بھلے پوری دنیا تمہارے خلاف ہو جائے, حالات مشکل ہو جائے اور چیخ چیخ کر تم سے کہے کہ تم بری طرح ہار چکے ہو, مگر جب تک تمہیں اپنے آپ پر بھروسہ ہے تب تک کوئی بھی کہیں بھی اور کبھی بھی تمہیں ہرا نہیں سکتا. Never ever give up. I guess myself.